مسلمان رسالت کو بھلاتے ہو مسلمان فرمان رسالت کو بھلاتے ہو مسلمان فرمان رسالت کو بھلاتے ہو مسلمان تم نے تو سقیفہ میں اجلاس بٹھائے تھے احمد کے جنازے میں تم لوگ نہ آئے تھے حق کیسے خلافت پہ جتاتے ہو مسلمان تم نے تو سقیفہ میں اجلاس بٹھائے تھے احمد کے جنازے میں تم لوگ نہ آئے تھے حق کیسے خلافت پہ جتاتے ہو مسلمان فرمان رسالت کو بھلاتے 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 ہو مسلمان تم نے تو سقیفہ میں اجلاس بٹھائے تھے احمد کے جنازے میں تم لوگ نہ آئے کیسے خلافت پہ جتاتے ہو مسلمان فرمان رسالت کو بھلاتے ہو مسلمان تم نے تو سقیفہ میں اجلاس بٹھائے تھے احمد کے جنازے میں تم لوگ نہ آئے جتاتے ہو مسلمان فرمان رسالت کو بھلاتے ہو مسلمان فرمان رسالت کو بھلاتے ہو مسلمان فرمان رسالت کو بھلاتے ہو مسلمان فرمان رسالت کو